بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ آج ہم آپ سے کچھ ڈریسز کے ڈیزائن شیئر کریں گے، آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئیں گے۔ دیکھیں آج کل یہ پینٹ والا فیبرک مارکیٹ میں ایزیلی اویلیبل بھی ہے اور فیشن میں ان بھی ہے۔ پرپل کلر میں میں نے یہ کاٹن کی قمیض بنائی ہے اور اس پر گولڈن پینٹ ہے اور ساتھ میں امبرائڈرڈ سلیو لگائے ہیں جو کہ دوپٹے کے ساتھ میچنگ ہے، اور سکن کلر کا ٹراؤزر بنایا ہے، اور ٹراؤزر کے پائنچے پر تین کٹ اس طرح سے لگائے ہیں کہ پہلا کٹ 10 انچ کا لگایا ہے اور باقی دو کٹ اسے 1 انچ کم لگ کیے ہیں، اور اس کے سپیس میں میں نے شٹل کی سیڑھی لیس لگائی ہے پرپل کلر میں، اور اس کے ہولز میں میں نے کاسنی کلر کی ڈوری ڈالی ہے۔ اور سلیو کے ساتھ یہ دوپٹہ ہے اور اس پر گولڈن میں نے پائپنگ لگائی ہے۔ ہمارا دوسرا ڈریس چاکلیٹ کلر میں ہے جو کہ کاٹن سٹف پر ہے۔ دیکھیں اس کے دامن پر یہ خوبصورت دھاگے کا کام کیا ہوا ہے، اور باقی فرنٹ پر سیلف کلر کے دھاگے کا کام کیا ہوا ہے، اور گلا اس کا سمپل ہے۔ اس کے بازو کا کپڑا بھی سمپل تھا جس پر میں نے اینکر کے گولے والا دھاگا استعمال کرتے ہوئے پنک اور یلو کلر کا کنٹراسٹ کرتے ہوئے شٹل میں دھاگا بھر کے سلائی مشین سے 2 ریکٹینگل بنا کر سلائی لگا دی ہے، جس سے اس سوٹ کو مزید خوبصورت لک مل گئی ہے۔ اس کی بیک پر بھی اسی طرح کے 2 ریکٹینگل بنا کر بیک کو بھی ایک ڈیسنٹ لک دے دی ہے، اور اس سوٹ کے ساتھ میں نے سمپل یہ کھلے پائنچے والا ٹراؤزر بنایا ہے، اور سیم کلر کا شیفون کا دوپٹہ ہے جس پر یلو اور پنک کلر کے کنٹراسٹ سے پیکو کروائی ہے۔ جس سے دوپٹے کو نائس لک مل گئی ہے۔ ہمارا تیسرا سوٹ بلیک کلر میں ہے اور اس پر آف وائٹ دھاگے کی کڑھائی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ہی الگ سے آف وائٹ لیس لے کر میں نے مارکیٹ سے خرید کر لگائی ہے۔ اس لیس پر سیم کلر کے دھاگے کا کام کیا ہوا ہے اور گلے پر پائپنگ کی ہوئی ہے۔ بازو پر بلیک کلر کی سیڑھی لیس لے کر 2 انچ کی الگ سے بلیک کلر کی پٹی لگا کر اس پر آف وائٹ اینکر کا گولے والے دھاگے سے ترچھی لائنیں لگائی ہیں، مزید اس پر آف وائٹ پائپنگ کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سلٹ پر آف وائٹ پائپنگ کی ہے، اور دامن کو صرف ترپائی سے فولڈ کر دیا ہے۔ بیک قمیض کی بالکل سمپل ہے۔ قمیض کے ساتھ یہ بلیک کلر میں کندوں والی شلوار ہے جس پر آف وائٹ دھاگے سے ڈاٹس بنے ہوئے ہیں، اور پائنچوں پر خوبصورت بارڈر بنا ہوا ہے۔ اس کی مزید خوبصورتی بڑھانے کے لیے میں نے دوپٹے کے ساتھ کی جو کرن لیس ہے وہ میں نے پائنچوں پر بھی لگائی ہے۔ اس سوٹ کے ساتھ آف وائٹ کرنکل کا کریب والا دوپٹہ ہے۔ اس دوپٹے کو مزید ڈیسنٹ لک دینے کے لیے آف وائٹ دھاگے کی کرن لیس کے ساتھ میں نے یہ بلیک لیس بھی لگائی ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ سے کچھ شوز کے ڈیزائن شیئر کروں گی۔ دیکھیے سب سے پہلے یہ بلیک کلر میں
प्लेटफॉर्म हील्स के साथ ब्लैक कलर में ये सैंडल है। इसकी हील भी ब्लैक और सिल्वर शाइनिंग के साथ है, जो कि बहुत अट्रैक्टिव लुक देती है। स्किन और चॉकलेट कॉम्बिनेशन के साथ ये एक और खूबसूरत शूज़ है। इसके अलावा ये फ्लैट सैंडल में भी ब्लैक कलर में शूज़ है। ये सैंडल समर सीज़न के लिए है और ये डिज़ाइन फैशन में भी बहुत इन है। देखिए फ्लैट हील का ये एक और डिज़ाइन है, जो कि खुस्सा स्टाइल में है। आई होप कि मेरी ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।